السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ 22 تاریخ کی ویڈیو ہے اور جمعہ کا دن ہے اور خصوصی آفر اصغر بھائی لے کے ہیں، 5 جنوری آپ کو چیک کرواؤں گا، قربانی 2024 کے ہیں، اسی سال کے۔ میں آپ کو ان کے چھوٹے چھوٹے کلپ دکھاتا ہوں، کچھ سیکنڈ کی ویڈیو ہے یہ، ان کی مکمل ویڈیو آپ کو مل جائے گی اصغر بھائی سے، نمبر میں نے دے دیا ہے سکرین کے اوپر، ہارون آباد ان کی لوکیشن ہے۔ کوشش کریں کہ ڈیرہ وزٹ کر لیں، سب سے بیسٹ ہے، اور اگر نہیں جا سکتے تو پھر لائیو کال پہ اپنی تسلی کریں، وہ آپ کا حق ہے۔ دان چیک کریں، جانور کا وزن چیک کریں، مین وزن بنتا ہے جانور کا، کلر تو آپ کو نظر آ رہا ہے، جو 2 کلر ہیں یہی چیز ہوتی ہے، باقی لائیو کال پہ چیک کریں گے پھر اس میں فلٹر کا بھی کنسیپٹ نہیں رہتا، جینوئن نظر آئے گی آپ کو چیز۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ بڑے خوبصورت کلر والا مال ہے، سارے جانور کلر والے ہیں۔ ایک بچڑا آپ کو سائی بال بھی دکھاتا ہوں، اس کی بھی بڑی نوابی ٹور ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، چھوٹے فیس میں کلر بھی اچھا ہے، ویل لینتھ بھی اچھی ہے، باقی وزن کا ایک آئیڈیا آپ کو اصغر بھائی دے دیں گے، لیکن آپ اصغر بھائی پہ بھی اعتماد نہ کریں وزن کے معاملے میں، اور مجھ سے بھی آئیڈیا نہ لیں، آپ وزن خود ہی دیکھیں، یہ 2 من ہے، یہ 3 من ہے، یا 4 من ہے، جو کچھ بھی ہے یہ آپ کے سامنے ہے۔ ویڈیو کال میں لائیں واٹس ایپ پہ اور جانور چیک کر لیں، ان کے ڈیرے پہ کھڑے ہیں، مسئلہ نہیں ہے، 3 سے 5 منٹ لگیں گے، آپ اپنی تسلی کر لیں گے۔ پٹھا اگر 5 جانوروں کا خریداری کرتے ہیں تو 2,55,000 روپیہ فی پٹھا کے حساب سے ریٹ ہے، اگر 5 جانور لیتے ہیں، 5 جانور 2,55,000 کے حساب سے ہے، اور اگر ایک آدھا لیں گے پھر ریٹ اوپر نیچے کریں گے۔ آپ کے سامنے گوشت کے بھی بڑے ریٹ ہیں، اور پھر جو ابلک کا، پٹیلے کا، نکرے کا ریٹ ہے، وہ تو ویسے ہی بڑے مہنگے جانور ہیں، بڑے نایاب جانور ہیں، اس طرح کا جانور پھر ملتا نہیں ہے عام طور پہ۔ یہ ہے سائیوال بچھڑا، بچھڑا بڑا کمال کا ہے، اس کو تیار کیا جائے یہ بڑا نوابی بچھڑا بنے گا، ویل لینتھ بھی اچھی ہے، اس کے بعد ناف جلر بہت اچھی ہے، خوبصورت چیز ہے، جسم کے اندر کیپیسٹی بڑی ہے، بننے کی گنجائش بڑی ہے اس کے اندر۔ باقی مزید آپ جو بھی جانور آپ کو اچھا لگ رہا ہے، بے شک 5 ڈیل کر لیں، بے شک 1 ڈیل کر لیں، سکرین شاٹ بھیج دیں آپ اصغر بھائی کو، پیسے نہیں مریں گے، پیسوں کے معاملے میں بے فکر رہیں آپ، کاروباری بندے ہیں، لین دین کے معاملے میں کوئی ٹینشن نہیں ہوگی۔ باقی جانور کا وزن، نسل، دانت، کلر، یہ چیزیں چیک کرنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ یہ اینکیں لگی ہوئی ہیں، بہت ہی خوبصورت ماشاء اللہ، میرا خیال ہے کہ کمال کا حسن ہے۔ باقی یہ فیمیل ہے، اور 4 بچھڑے ہیں، 1 فیمیل ہے یہ جو آپ کی سکرین کے اوپر ہے، یہ بھی بڑی خوبصورت ٹوٹل اینک لگی ہوئی ہے۔ باقی آپ مزید ویڈیو منگوا لیں، لائیو کال پہ چیک کریں، جا کے چیک کریں، جیسے آپ کو مناسب لگے۔ باقی کارگو کی سہولت بھی پورے پاکستان میں ملے گی، باقی کی گپ شپ آپ کریں اصغر بھائی سے۔ ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کر دیں، فیس بک پہ، واٹس ایپ کے گروپس میں شیئر لازمی کریں۔